تو اس معاملے میں نا ہماری قوم خود حد سے زیادہ جذبہ عمل دھیلے کا نہیں ہے ہمارا قرآن پر، لیکن بس موقع چاہیے کہ عشق رسول اور قرآن کے عشق کے نام پہ نا کوئی موقع چاہیے ان کو کہ یہ یعنی یہ ثابت کرنا کہ ہم سے بڑا عاشق کوئی نہیں ہے. تو بھائی دیکھو تو صحیح ہے کیوں جلا رہا ہے، یہ جلا ہے اس کے ہاتھ سے تیلی گر گئی ہے غلطی سے، یا انہوں نے اس لیے جلایا جا رہا ہے کہ اوراق کی وہ جو اگر وہ جان کر بھی جلاتے تو توہین کی نیت سے تھوڑی جلاتے، وہ تو اس لیے جلاتے کہ ان اوراق کو دائیں بائیں بکھرے پھریں گے، لوگوں کے پاؤں میں آئیں گے تو ہم ان کو ایک جگہ جمع کر کے راکھ بنا کے دفن کر دیتے ہیں. لیکن ہماری قوم اس معاملے میں بہت زیادہ جذباتی ہو گئی ہے کہ توہین رسالت کے نام پہ، توہین قرآن کے نام پہ جو ہے نا بے گناہ لوگوں کو بھی نشانہ بنایا جاتا ہے. میں مانتا ہوں کہ ظاہر ہے توہین رسالت اور توہین قرآن کا تو اب مسلمان تصور بھی نہیں کر سکتا، لیکن اس کی تحقیق بھی کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتے کہ توہین ہوئی بھی ہے کہ نہیں ہوئی ہے. دیکھیں کبھی کسی چیز کو جلایا جاتا ہے توہین کے لیے، نفرت کے اظہار کے لیے، اور کبھی جلایا جاتا ہے توہین سے بچانے کے لیے. مقدس اوراق کو بہت سے فقہاء نے لکھا ہے جلا دیا جائے تاکہ وہ لوگوں کے پاؤں میں نہ آئیں اور ان کے پہ لکھے ہوئے نقوش مٹ جائیں، پھر ان کی راکھ کو کہیں دفن کر دیا جائے یا پانی میں پھینک دیا جائے. تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی قرآن جلوائے تھے جو بہت سارے نسخے، کیونکہ وہ سرکاری سطح پہ قرآن کا ایک خاص ترتیب سے لکھا گیا تو لوگوں کے پاس مختلف ترتیبوں سے لکھے ہوئے تھے قرآن، تو یہ ڈر تھا کہ جب یہ مختلف ترتیبوں سے قرآن لکھے ہوئے بعد کے لوگوں کے پاس جائیں گے تو ان میں لڑائی ہو سکتی ہے، اختلاف ہو سکتا ہے کہ ان میں کون سا صحیح ہے کون سا غلط ہے. حالانکہ وہ سارے صحیح تھے لیکن ایک انتظامی مسئلہ تھا، تو حضرت عثمان نے حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مشورے پر عمل کیا اور جو سرکاری سطح پہ جو ایک قرآن مرتب کر کے لکھوایا گیا اس کے علاوہ تمام نسخے قرآن مجید کے جلا دیے گئے. تو وہاں کسی نے بھی نہیں کہا کہ یہ قرآن جلا رہے ہیں، وجہ یہ تھی کہ وہاں قرآن کا جلانا قرآن کی توہین کے لیے نہیں تھا بلکہ قرآن کی حفاظت کے لیے تھا تاکہ ایک ہی طرح کا قرآن لوگوں کے سامنے جائے. باقیوں کے پاس بھی یہی قرآن تھا لیکن صورتوں کی ترتیب مختلف تھی، کسی کے پاس سورہ نساء پہلے تھی اور جناب آل عمران بعد میں تھی، کسی کے پاس فلاں صورت پہلے فلاں صورت بعد میں، تو یہ نبی نے اجازت دی تھی جس طرح سے چاہو صورتوں کو جمع کرو، لیکن یہ اجازت سے بعد میں فتنہ پیدا ہو سکتا تھا. تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صحابہ کے مشورے پر عمل کیا اور ایک ہی ترتیب سے لکھ دیا کہ بھائی الحمد سے لے کے والناس تک اس ترتیب پہ اب قرآن لکھا جائے گا، اس کے علاوہ کوئی ترتیب کسی کے پاس ہے تو اس کو ختم کر دیں. تو جلایا کیوں؟ توہین کے لیے نہیں بلکہ حفاظت کے لیے. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ قرآن کو اگر حفاظت کے لیے جلایا جا رہا ہے، کیا مطلب توہین سے حفاظت کے لیے، تو یہ جلانا بالکل جائز ہے. میں اس پہ اتنی تفصیل اس لیے بیان کر رہا ہوں کہ سرگودا میں ہمارے ایک بہت ہی قریبی دوست ہیں، عالم بھی ہیں اور اللہ نے ان سے بڑا کام بھی لیا ہے، انہوں نے ایک ادارہ بنایا کہ بھائی مقدس اوراق کی حفاظت کا. تو اب وہ مقدس اوراق کو لے جا کر ٹھکانے لگانا پورے شہر کے اوراق بہت مشکل کام ہے. تو میں نے ان کو مشورہ دیا کہ بھائی ایک یہیں اس ادارے میں یہ زمین کھودیں اور اس میں یہ اوراق رکھ کے جلا دیا کریں. تو کانوں کو ہاتھ پکڑ لیا انہوں نے کہا بھائی ایک دفعہ ہم نے یہ کیا تھا کہ ہم نے جلایا نہیں بلکہ غلطی سے آگ لگ گئی. تو وہ پڑوسیوں نے کمپلین کر دی اور فوراً جو ہے نا تھانے میں رپورٹ کرا دی کہ قرآن کی توہین کر رہے ہیں. تو اس معاملے میں نا ہماری قوم خود حد سے زیادہ جذبہ عمل دھیلے کا نہیں ہے ہمارا قرآن پر، لیکن بس موقع چاہیے کہ عشق رسول اور قرآن کے عشق کے نام پہ نا کوئی موقع چاہیے ان کو کہ یہ یعنی یہ ثابت کرنا کہ ہم سے بڑا عاشق کوئی نہیں ہے. تو بھائی دیکھو تو صحیح ہے کیوں جلا رہا ہے، یہ جلا ہے اس کے ہاتھ سے تیلی گر گئی ہے غلطی سے، یا انہوں نے اس لیے جلایا جا رہا ہے کہ اوراق کی وہ جو اگر وہ جان کر بھی جلاتے تو توہین کی نیت سے تھوڑی جلاتے، وہ تو اس لیے جلاتے کہ ان اوراق کو دائیں بائیں بکھرے پھریں گے، لوگوں کے پاؤں میں آئیں گے تو ہم ان کو ایک جگہ جمع کر کے راکھ بنا کے دفن کر دیتے ہیں. لیکن ہماری قوم اس معاملے میں بہت زیادہ جذباتی ہو گئی ہے کہ توہین رسالت کے نام پہ، توہین قرآن کے نام پہ جو ہے نا بے گناہ لوگوں کو بھی نشانہ بنایا جاتا ہے. میں مانتا ہوں کہ ظاہر ہے توہین رسالت اور توہین قرآن کا تو اب مسلمان تصور بھی نہیں کر سکتا، لیکن اس کی تحقیق بھی کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتے کہ توہین ہوئی بھی ہے کہ نہیں ہوئی ہے. کتنے لوگ ہیں جو بے گناہ ہیں، جو ساری زندگی جن کی عشق رسول میں گزری اور رسول کی سیرت کو بیان کرتے ہوئے گزری، ان کی زبان سے کوئی لفظ تھوڑا سا غلط نکل گیا ممبر پہ، یا کوئی تحریر میں کوئی دائیں بائیں ان سے غلطی سے ہو گیا تو وہ اٹھا کے ان کو توہین رسالت کے کیس میں جیلوں میں ڈال دیا گیا ہے. تو قوم کو
اپنے جذباتی جو پن ہے نا اس سے باہر آنے کی ضرورت ہے. اور یہ جو نعرے ہیں کہ ہم جو ہے نا توہین رسالت کے معاملے میں بس جذبات ہی سے کام لیں گے اور ہم یہی ہمارا ایمان ہے, تو اس سے معاشرے میں جو ہے نا وہ ظلم کا بہت خطرہ ہوتا ہے کہ لوگ اس ان جذبات کو غلط استعمال کرتے ہیں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, الرفق ما کان فی شئین الا زانا وما نزیع عن شئین الا شانا. جب بھی کسی معاملے سے نرمی نکال دی گئی نا تو وہ معاملہ بڑا غرق ہو جائے گا, اور جب بھی کسی معاملے میں بردباری اور نرمی ڈالی جائے گی تو وہ کام سدھرے گا. تو یہ جذباتی پن چاہے کسی بھی معاملے میں ہو, کسی بھی شریعت کے حکم کے معاملے میں ہو, یہ جذباتی پن نقصان پہنچاتا ہے. اس سے دنیا میں امیج بہت خراب جاتا ہے, بے گناہ لوگ اس سے نقصان ہوتا ہے, ان کو ان پہ ظلم ہوتا ہے. تو اس لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی سے فرمایا کہ تمہارے اندر دو خصلتیں ایسی ہیں جن کو اللہ اس کے رسول پسند کرتے ہیں, اور آپ نے فرمایا وہ دو خصلتیں ہیں الحلم والانات, کہ تمہارے اندر برداشت ہے اور تمہارے اندر بردباری ہے, جلدی فیصلہ نہیں کرتے. تو کوئی بھی کہیں بھی اس طرح کا کیس ہو, توہین رسالت کا, توہین قرآن کا, آپ کو لگ رہا ہو کہ توہین ہے تو صرف آپ کا لگنا کافی نہیں ہے, اس میں بہت زیادہ غور و فکر کرنا چاہیے کہ یہ سامنے والا پاگل تو نہیں ہے, مجنون تو نہیں ہے, دوسرا اس کی زبان سے غلط لفظ تو نہیں نکلے, ایسا تو نہیں ہے کہ اس کو اردو میں مہارت نہ ہو اور بیچارہ بولنا کچھ اور چاہتا ہو, نکلتا کچھ اور ہو اس کے منہ سے. تو بہت جلدی یہ فتوے لگا دینا قرآن کی توہین کے, رسالت کی توہین کے, یہ اچھا کام نہیں ہے, شریعت کا یہ مزاج نہیں ہے, اور اس سے معاشرے میں خوف و ہراس پھیلتا ہے, اور اس سے جو لبرل لوگ ہیں ان کو مذہب کے خلاف باتیں بنانے کا موقع ملتا ہے کہ دیکھو یہ مذہبی لوگ کتنے متشدد ہوتے ہیں اور ان کی وجہ سے جو ہے نا کتنا معاشرے کو نقصان ہو رہا ہے. تو ہر مسلمان الحمدللہ عاشق رسول ہوتا ہے, عاشق قرآن ہوتا ہے, ایسا نہیں ہے کہ مسلمان قرآن کی توہین کا تصور بھی کر سکے. تو اس لیے اگر کہیں ہو رہا ہے تو غور و فکر. یہی مسئلہ غیر مسلم کے ساتھ بھی ہے کہ غیر مسلم پر بھی آپ فوراً توہین رسالت کا فتویٰ نہیں لگا سکتے, اگر اس نے کوئی بات کہی ہے تو اس کے 10 مطلب نکلتے ہیں, تو آپ کو غور و فکر کرنا پڑے گا اس کا مفہوم کیا تھا, اس کو ایسا تو نہیں ہے کہ اس کو ورغلایا جا رہا ہو, یا ایسا تو نہیں ہے کہ اس کی نیت نہ ہو لیکن ہوا کچھ ہو. مثال کے طور پر ایک غیر مسلم کو آپ نے قرآن پکڑایا اور اس کے ہاتھ سے گر گیا, اب فوراً آپ کہیں اس نے جان کر گرایا یا صحیح طرح پکڑا نہیں اور قرآن کی توہین کی ہے, تو آپ بتاؤ اس آپ کے اس عمل سے وہ غیر مسلم اسلام کے قریب آئے گا یا اسلام سے دور ہوگا؟ یقیناً وہ تو دور ہوگا, وہ کہے گا میں نے نہ قرآن گرایا, میرے ہاتھ سے گر گیا. لیکن آپ جناب عشق قرآن کا دعویٰ کر کے لیبل لگا کے ایک دم لوگوں کے, اور یعنی پبلک جو ہے نا ایسے نعروں پہ بہت جلدی اکٹھی ہو جاتی ہے, آپ فوراً کیس کریں گے نا اس کے خلاف تو آپ کو پبلک بہت مل جائے گی, وہ کہے گا یہ ہے عاشق قرآن, اصل میں دیکھو وہ غیر مسلم کے ہاتھ سے قرآن گرا تھا اور اس نے فوراً پکڑ کے دبوچا اور اس کی گردن دبا دی اور اس کے خلاف کیس کر دیا اور یہ کر دیا. اور پھر پولیس والوں کو بھی دھمکیاں دی جاتی ہیں اگر کسی سے غلطی سے قرآن گر جائے, یا ایسا بھی ہوا ہے کہ پوسٹر لگا ہوا ہے سیرت النبی کانفرنس کا, کسی کو یہ خیال ہوا کہ میری دیوار کسی نے پوسٹر لگا کے خراب کر دی ہے, اس نے وہ پوسٹر نہیں پڑھا اور اس نے وہ پوسٹر پھاڑ دیا اور وہ پوسٹر زمین پہ گرا, تو فوراً کہ بھئی یہ ایسے بھی کیسز ہوئے ہیں کہ توہین رسالت کا کیس بنا دیا کہ اس آدمی نے نبی کے نام کی توہین کی ہے, نبی کے نام کو پھاڑ کے معاذ اللہ زمین پہ ڈالا, حالانکہ اس بیچارے نے پڑھا ہی نہیں, وہ تو اپنی دیوار پہ جو نیا رنگ ہوا تھا اس کو رو رہا تھا کہ یار یہ پوسٹر کس نے لگایا ہے. تو اس بیسس پر بھی لوگ اندر گئے ہیں, تو جذباتیت سے نکلنے کی ضرورت ہے. جذباتی نعروں سے جاہل لوگ تو بہت متاثر ہوتے ہیں اور مجمع بہت اکٹھا ہو جاتا ہے, لیکن اس سے لوگ دین کے قریب نہیں آتے بلکہ دین سے دور ہوتے ہیں. تو ہم کسی کو بھی توہین رسالت کی بھی اجازت نہیں دے سکتے, قرآن کی بھی توہین کی اجازت نہیں دے سکتے, پیغمبروں کی توہین کی بھی اجازت نہیں دے سکتے. اس بارے میں تو مسلمانوں کا موقف بہت مضبوط ہے, لیکن اس بارے میں توہین رسالت یا توہین قرآن کے نام پر کسی کو اس کھیلنے کی بھی اجازت نہیں دے سکتے کہ اپنی دشمنی نکالنے کے لیے ان نعروں کو استعمال کرے, مقصد کچھ اور لیبل جناب یہ لگایا جائے. تو الحلم والانات جو اسلام کا حکم ہے کہ ہر معاملے میں بردباری, تحمل کے ساتھ, غور و فکر کے ساتھ آپ سوچیں بھائی ہوا کیا ہے, پوری بات سنیں, ایک دم جذبات میں نہ آئیں. تو میں یہ عرض کر رہا تھا پولیس والوں کو بھی بعض دفعہ دھمکیاں دی جاتی ہیں, ایف آئی آر کٹوانے جاؤ نا کہ بھائی اس نے پوسٹر پھاڑ کے زمین پہ نبی کے نام کا وہ گرائی ہے اور توہین کی ہے. تو اگر وہ بھی انکوائری کرنا چاہتا ہے, بعض دفعہ پبلک اتنی پہنچ جاتی ہے تھانے میں کہ پولیس والے کو ڈر ہوتا ہے کہ میں نے ایف آئی آر نہیں کاٹی تو پھر یہ کل مجھے بھی مار دیں گے جان سے. تو اس جذباتی پن کی اصلاح کی بہت شدید ضرورت ہے, اور دو انتہاؤں کے درمیان اعتدال کے راستے کی ضرورت ہے. نہ اتنا لبرل بننے کی ضرورت ہے کہ جو چاہے اٹھے نبی کی گستاخی کرتا رہے, قرآن کی توہین کرتا رہے اور ہم اس کو ٹھنڈے پیٹوں برداشت کر لیں, اس کی بھی اجازت نہیں ہے.
لیکن ایسا بھی نہیں ہے کہ کوئی مذہبی جنون ہی اٹھے اور جناب مذہب کے نام پہ، اصل میں تو اس کو اپنا جنون تھا لیکن اس پہ مذہب کا لیبل لگا کے وہ مذہب کو بدنام کرنے کی کوشش کرے اور اس کی وہ تحقیق ہی نہ کرے کہ توہین ہوئی بھی ہے کہ نہیں ہوئی ہے، اس کی نیت کیا تھی، اس کا ارادہ کیا تھا، یہ کرنا کیا چاہتا تھا، ہوا کیا اس سے، تو یہ ان تمام باتوں کو نظر انداز کیے بغیر بس جو ایک جذباتی پن ہمارے معاشرے میں چل رہا ہے اس کو بھی کنڈیم کرنے کی ضرورت ہے اور اس کی بھی حوصلہ شکنی کرنے کی ضرورت ہے۔ تو اس لیے آپ کے سوال کا جواب ذرا لمبا ہو گیا، میں اب اس کو شارٹ کر دیتا ہوں کہ پرانے قرآن کو جلانا جائز ہے بشرطے کہ آپ کی نیت یہ ہو کہ آپ قرآنی اوراق کو توہین سے بچانا چاہتے ہیں، کیونکہ اس کے الفاظ جب مٹ جائیں گے تو وہ پھر ان کا وہ احترام نہیں رہے گا، کیونکہ اس پہ قرآن لکھا ہوا تھا اس وجہ سے احترام تھا، تو پھر اس جلا کے جو ہے نا اس کو دفن کرنا یا کہیں پانی میں بہانا آسان ہوتا ہے، تو یہ عمل جائز ہے۔ لیکن پھر میں بتا دوں، اگر آپ نے جلایا اور کہیں اڑوس پڑوس میں کوئی بیٹھا ہوا جذباتی آدمی تو آپ کو طبیعت سے چترول لگا سکتا ہے وہ، اور وہ آپ کے خلاف ایف آئی آر بھی کاٹ سکتا ہے اور قانون کا غلط استعمال کر کے آپ کو اندر بھی کر سکتا ہے۔ تو فتوے کی روح سے جو مسئلہ تھا وہ میں نے بتایا ہے، قوم کی جذباتیت کی بیس پر آپ کو کیا کرنا چاہیے، قوم میں جو جذبات چل رہے ہیں مارکیٹ میں جس قسم کے، اس کی بیس پر کیا کرنا چاہیے وہ آپ خود بہتر جانتے ہیں، وہ آپ اپنے اڑوس پڑوس کو مجھ سے زیادہ اچھا جانتے ہیں۔